وائس آف امریکہ واشنگٹن سے نیوز منٹ کے ساتھ میں ہوں تابندہ نئی۔ روس کے صدر پوٹن نے ایک نیوز کانفرنس میں کہا ہے کہ امریکہ کا آئندہ صدر کوئی بھی ہو، روس امریکہ سے تعلقات میں بہتری کے لیے تیار ہے۔ انہوں نے کہا کہ شام میں روس کی فوجی کارروائی کسی سیاسی حل کے آغاز تک جاری رہے گی۔ امریکہ اور روس سمیت اقوام متحدہ سلامتی کونسل کے 15 رکن ملکوں کے اجلاس میں قرارداد پیش کی گئی ہے، جس کے تحت دولت اسلامیہ کو تیل، عجائبات کی فروخت اور مجرمانہ سرگرمیوں سے حاصل ہونے والی آمدنی روکنے کے لیے نئی پابندیاں عائد کی جا رہی ہیں۔ امریکہ اور کیوبا کے درمیان معمول کے فضائی رابطے بحال ہونے کے ایک معاہدے کی توقع ہے۔ ایک سال پہلے سفارتی رابطے بحال ہونے کے بعد اب فضائی رابطوں کی بحالی سے معاشی تعلقات میں تیزی آئے گی۔ امریکی شہر سین برنارڈینو میں فائرنگ کرنے والے دونوں حملہ آوروں کو اہل خانہ کی موجودگی میں نامعلوم مقام پر سپرد خاک کر دیا گیا ہے۔ حملے میں استعمال ہونے والا اسلحہ فراہم کرنے والے پڑوسی اینرک مرکیز پر فرد جرم عائد کی جا رہی ہے۔